अस्सलाम वालेकुम ख़वातीनो हज़रात, मैं हूं मिर्ज़ा उस्मान बेग। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज जिन शख्सियत से आपका तारुफ करवाएंगे वो पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लेजेंडरी अदाकार अली एजाज़ हैं। आज अली एजाज़ साहब की 5वीं बरसी मनाई जा रही है। अली एजाज़ साहब की शख्सियत पर और उनके फ़न पर बात करने के लिए आज जो शख्सियत हमारे साथ है वह लाहौर के इल्मी और अदबी हलकों में किसी भी तारुफ के मुहताज नहीं। आप लाहौर की तकरीबात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, ना सिर्फ हिस्सा लेते हैं बल्कि खुद भी बेशुमार तकरीबात करवाते रहते हैं। अली एजाज़ साहब की ज़िंदगी के आखिरी सालों में आप अली एजाज़ साहब के बहुत करीब थे। अली एजाज़ साहब आपसे ख़ास मोहब्बत करते थे। आपका शुमार उनके करीबी साथियों में, करीबी शागिर्दों में होता था। अली एजाज़ साहब की शख्सियत ऐसी है कि उन पर एक प्रोग्राम क्या कई प्रोग्राम भी किए जाएं तो वो कम है। इसलिए इस वीडियो के 2 पार्ट हैं। अली एजाज़ साहब की पूरी शख्सियत को जानने के लिए ये दोनों वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है। की शख्सियत पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अहमद बरार। आइए और उनकी बातों से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आज पाकिस्तान के नामवर अदाकार अली एजाज़ की 5वीं बरसी है और आज हम उनकी कब्र पर मौजूद हैं। मैं सबसे पहले मिर्ज़ा उस्मान बेग साहब का शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि आज मैं उनके यूट्यूब के लिए ये अली एजाज़ साहब के बारे में कुछ आपको मालूमात फ़राहम कर सकूँ। अली एजाज़ साहब के ननिहाल का ताल्लुक़ जो है वो सियालकोट से था। तो आप जो है वो अपनी नानी के घर पैदा हुए थे 21 अक्टूबर 1941 को। उस वक़्त ईद का दिन था। मज़ेदारी की बात यह है कि आप यकम शवाल को फजर के वक्त पैदा हुए और आप इत्तेफाक देखें कि आपका जो इंतकाल 18 दिसंबर 2018 को हुआ। उस दिन जो है वो 10 रबीउस्सानी थी और 10 रबीउस्सानी जो है वो मुसलमान जो है वो बड़ी 11वीं शरीफ के नाम से जो है वो मनाते हैं। तो उस दिन भी फजर के वक्त आपका समझ लें वो भी फजर का वक्त था, फजर के वक्त आपका इंतकाल हुआ। तो उसने इत्तेफाक देखिए कि फजर के वक्त आप पैदा हुए और फजर के वक्त ही आपका जो है वो इंतकाल हुआ। तो ये एक बड़ी दिलचस्प बात है। तो मिर्ज़ा साहब, मैं 8 क्लास में था, 1980 की बात है, जब इनकी फिल्म जो है वो सोहरात जवाई आई थी। तो मैंने वो फिल्म देखी तो मैं हैरान रह गया कि एक ऐसा आर्टिस्ट जो इतना एंटरटेन कर रहा है और बड़ी शानदार उसके अंदर सिचुएशंस थी। सैयद नूर साहब ने बहुत प्यारी फिल्म वो लिखी थी और इतनी अच्छी कॉमेडी थी और इतने खूबसूरत जुमले थे अली एजाज साहब के। और नन्ना के साथ जो है वो इतने शानदार सीन थे कि लोग इतना एंजॉय करते थे, इतना हंसते थे, तालियां बजाते थे। तो वहाँ मेट्रोपोल सिनेमा में मैंने ये फिल्म देखी। तो मैंने सोचा कि भाई ये बनना है। तो मैं फिर इनकी नकलें उतारनी मैंने शुरू कर दी अली एजाज साहब की। तो वो लोग कहते थे कि ये तो बिल्कुल अली एजाज साहब की तरह ये बोलता है। तो वो फिर ये चलते चलते 1986 में मेरी इनसे पहली मुलाकात हुई। मैं कहा जी मैं आपका बहुत बड़ा दीवाना हूँ, मैं बड़ा आशिक हूँ आपका, तो मैं आपका शागिर्द होना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा भाई शागिर्दी जो है वो कोई आसान काम नहीं है। बहरहाल उन्होंने मेहरबानी फरमाई। तो वो फिर असल में उस वक़्त एक बेवकूफ़ ड्रामा मुझे मिला था अतर शाह खां जदी का। तो वो डायरेक्टर थे कमर जमील साहब। तो उन्होंने कहा कि भाई ये ड्रामा जो है वो अली एजाज साहब ने किया हुआ है और आप है ना उनसे इजाज़त लेकर आएँ। तो मैं फिर यही इजाज़त के सिलसिले में ही 113 ए न्यू मुस्लिम टाउन उस वक़्त उनकी कोठी थी। तो वो फिर मेरी उनसे पहली मुलाकात थी, मेरी बाकायदा शागिर्दगी हो गई। लेकिन फिर मैंने 1988 में ये एक्टिंग छोड़ दी। मैं अपनी तालीम मुकम्मल की और फिर उसके बाद जो है वो एजुकेशन के साथ मैं मुंसलिक हो गया। तो फिर जब 1998 में अली एजाज साहब को फालिज का हमला हुआ, फिर मैं दोबारा इनके पास आया, इनकी खिदमत में हाज़िर हुआ। इन्होंने शिकवा भी किया, तुम कहाँ रहे हो, हमने इतने प्रोजेक्ट किए,
ہم تمہیں لینا چاہتے تھے. تو بہرحال میں نے کہا جی میری مجبوری تھی گھر والوں کی طرف سے، تو مجھے پابندی تھی، تو میں اس لیے نہیں، اب میں آپ کی خدمت کرنا چاہتا ہوں، آپ کو فالج ہو گیا ہے. تو ہم نے پھر وہ علی اعجاز لورز کونسل بنائی. تو علی اعجاز صاحب جو ہیں وہ آپ دیکھیں کہ فلموں میں آپ نے راج کیا، اور جب دبئی چلو ان کی آئی تو اسی سال مولا جٹ لگی تھی، یعنی 79 میں ہی مولا جٹ لگی تھی، 79 میں ہی جو ہے وہ دبئی چلو لگی تھی. اب وہ 79 میں جو نگار ایوارڈ ملے نا، وہ نگار ایوارڈ 9 نگار ایوارڈ ملے دبئی چلو کو، اور مولا جٹ کو کوئی نگار ایوارڈ نہیں ملا. یہ اتنی وہ فلم جو ہے وہ پاپولر ہوئی. اور اس میں وہ اجمن مل گیا ویزا دبئی دا، ان کا گانا تھا، وہ بڑا مشہور ہوا. پھر سورت جوائی میں ان کا وہ رب جانے سانو مار سٹیا، وہ بڑا مقبول ہوا. پھر اس کے بعد جو ہے ان کی فلم جو سالہ صاحب ہے، سالہ صاحب کے 2 گانے اتنے مقبول ہوئے. ایک میں تے میرا دلبر جانی جو ممتاز صاحبہ کے ساتھ تھا، اور ایک گانا جو ہے وہ ایک تیرا پیار میں ملیا میں دنیا تے اور کی لینا، وہ یہ تھا انجمن کے ساتھ. پھر نوکر تے مالک میں بھی سارے گانے ہٹ تھے، جو بھی کہاں گی میں سچ کہاں گی، وہ بڑا مقبول گانا تھا. پھر صاحب جی میں سارے گانے سپر ہٹ تھے. لٹی ہے جمالو گانا جو ہے وہ آج بھی سنا جاتا ہے. اور رہنا بلیاں تے نا ملی قدمہ چ تھا، یہ بڑا مقبول گانا ہوا. اس کے بعد قدرت کا گانا جو ہے وہ بڑا مقبول ہوا تھا. اس میں جو ہے پھر دشمن پیارا کے گانے بڑے مقبول ہوئے. پھر ان کی ایک فلم آئی تھی عشق سمندر. عشق سمندر وہ واحد فلم ہے کہ 7 کے 7 گانے نور جہاں نے گائے، اور وہ فلم جو ہے وہ ایسی فلم تھی کہ فلم کے لگنے سے پہلے 7 کے 7 گانے جو ہیں وہ مقبول ہوئے، مشہور ہوئے. اور اس میں خاص بات یہ ہے کہ وہ 7 کے 7 گانے رانی پر پکچرائز ہوئے. یہ بھی میرے خیال سے ایک ریکارڈ ہوگا کہ وہ 7 کے 7 گانے جو ہیں وہ اس میں جو ہے وہ رانی کی پرفارمنس جو ہے وہ تھی. اور اس میں 2 گانے تو بہت مقبول ہوئے تھے، لکھ میرا نام دل دی کتاب تے. دوسرا گانا تھا تو سجنا عشق سمندر میرا حسن کنارہ تیرا. پھر ایک اور گانا بڑا اس کا مشہور تھا ملتانی کنگن پوا دے وے پورے کر دے وعدے. پھر ان کی نکاح فلم کے بھی مشہور گانے ہوئے، چوڑیاں فلم کے بھی مشہور گانے ہوئے. پھر تیرانی کا ان کا بڑا گانا وہ مشہور ہوا 10 میں کی پیار وچوں کھٹیا. پھر ایک فلم ان کی تھی جورا. جورا میں جو ہے وہ ان کا گانا جو ہے بڑا مقبول ہوا کہ چنا ڈوب چلے تارے لوگ جاگ پے نے سارے بڑے پہن کے پوارے من جان دے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ گانے جو ہیں وہ آج بھی سنے جاتے ہیں. اور یوٹیوب کے اوپر جو ہے وہ 13 گانے نکالے گئے تھے جو پنجابی فلموں کے بڑے مقبول گانے تھے، اور اس میں جو ہے 6 گانے جو ہیں وہ علی اعجاز صاحب کے پر پکچرائز ہوئے تھے. اب اندازہ لگائیں کہ علی اعجاز صاحب کی جو فلمیں ہیں اس میں موسٹلی جو ہے وہ میوزک وجاہت اطرے کا تھا، اور تقریباً 90% یا 95% گانے جو ہیں وہ نور جہاں نے گائے تھے. اور علی اعجاز صاحب کہا کرتے تھے کہ میری کامیابی کے پیچھے جو ہے وہ ملکہ ترنم نور جہاں کا بھی بڑا ہاتھ ہے. اور وہ 2 شخصیات سے بہت متاثر تھے، ایک نعیم طاہر صاحب سے اور ایک ممتاز صاحبہ سے. نعیم طاہر سے اس لیے متاثر تھے کہ نعیم طاہر ان کو اس فیلڈ میں لے کر آئے، اور ممتاز جی سے اس لیے متاثر تھے کہ جب دبئی چلو شروع ہوئی حیدر چودھری اور سید نور صاحب نے اس فلم کو ڈیزائن کیا تو کوئی ہیروئن تیار نہیں تھی علی اعجاز صاحب کے ساتھ ہیروئن کے طور پر آنے کے لیے. وہ بڑی بڑی اس وقت کی جو ٹاپ کی ہیروئن تھی ان کو اچھا معاوضہ بھی دیا گیا. وہ کہنے لگے نہیں یہ تو کریکٹر ایکٹر ہے، یہ تو اولڈ کریکٹر کرتا ہے، یہ تو کامیڈین ہے، تو ہمارا امیج خراب ہوگا. تو اس دوران ممتاز نے حامی بھری تھی، اور ممتاز کو پھر اللہ تعالیٰ نے دوبارہ عروج دیا، کیونکہ اس وقت جو ہے وہ ان کی راحیل باری صاحب سے شادی ہو چکی تھی، اور باری صاحب نے ان کو منع کر دیا تھا
فلموں میں کام کرنے پر، لیکن وہ پھر ان سے بھی ان کو اجازت مل گئی. پھر وہ ایک لمبا دور چلا اور اس میں جو ہے وہ بے شمار چڑھتا سورج ان کی بڑی سپر ہٹ فلم تھی جو سلطان رائی کے ساتھ تھی، اور علی اعجاز صاحب کے ساتھ تو ان کی کوئی 20 کے قریب فلمیں جو بڑی شاندار فلمیں گئیں، جس میں سالہ صاحب ہے، جس میں شہرت جوائی ہے، جس میں ان کی فلم جو ہے وہ تیر رانی ہے، اور یہ نوکر تے مالک ہے، دلاں دے سودے ہے، سسرال چلو ہے. بے شمار فلمیں ہیں جو سپر ہٹ فلمیں ہوئیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انڈسٹری کو جو ہے وہ جو عروج کامیڈی فلموں نے دیا وہ بلا شبہ علی اعجاز صاحب کی فلموں نے دیا، اور علی اعجاز صاحب کو حکومت پاکستان نے پرائڈ آف پرفارمنس بھی دیا تھا، اور توقیر ناصر صاحب نے ان سے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ کا بھی وعدہ کیا تھا. تو وہ توقیر صاحب بھی اب بھی وہ اس پوزیشن میں اس وقت نہیں ہے. تو آپ کی ویڈیو سے میری ہلکار باپ سے گزارش ہے کہ علی اعجاز صاحب یہ حق رکھتے ہیں کہ ان کو بعد از مرگ لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ ملنا چاہیے. آپ جو ہیں وہ 18 دسمبر 2018 کو فجر کے وقت جو ہے وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملے. 14 دسمبر کو آپ کو دل کا دورہ پڑا تھا اور ساتھ آپ کو نمونیا ہو گیا تھا. تو وہی دل کا معاملہ اور وہ نمونیا جو ہے وہ ان کی جو ہے وہ موت کا باعث بنا. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے اگلے منازل جو ہیں ان کو آسان فرمائے. اور ایک دفعہ پھر مرزا عثمان بیگ صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے یہ موقع دیا. ہم یہاں پر آج آپ کے سامنے موجود تھے. آپ کا بہت بہت شکریہ. امید کرتے ہیں ناظرین آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے. اپنے میزبان مرزا عثمان بیگ اور ڈاکٹر ایم ابرار کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.